بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ناظرین کرام اور خواتین اسلام دل کی بیماریاں اس سلسلے کی ایک اور مجلس لے کر میں آپ کے ساتھ شریک ہوں آج ہم اور آپ دل کی ایک اور بیماری کا تذکرہ سنیں گے ایک ایسی بیماری جو اکثر و بیشتر دل کے کسی کونے میں دبی دبی سے پیدا ہوتی ہے شروع ہوتی ہے اور پھر ابھی کبھار ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہی انسان کی پوری زندگی پہ چھا جاتی ہے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان کے دل میں پیدا ہونے والی یہ بیماری کہیں نہ کہیں گھر بنائے بیٹھی رہتی ہے مناسب موقع کے انتظار میں رہتی ہے اور جب موقع ملتا ہے تب وہ باہر نکل آتی ہے یہ بیماری ہے جسے ہم اور آپ تمناؤں میں جینا کہتے ہیں آرزوؤں میں جینا تمناؤں میں جینا آرزوئیں پالنا تمنا کیا ہے یہ خواہشات کی ایک قسم ہے خواہشات کی ایک قسم ہے جس کا تعلق مستقبل سے ہوتا ہے انسان اپنے مستقبل سے متعلق کچھ خواہشات رکھتا ہے کچھ آرزوئیں پالتا ہے اپنے مستقبل سے متعلق کچھ باتوں کو اپنے دل میں بٹھائے رکھتا ہے کہ جن کا حاصل ہونا انسان کے نزدیک محبوب ہوتا ہے کبھی اس کے لیے کوشش کرتا ہے اور کبھی کوشش نہیں کرتا بغیر کوشش کیے بھی آرزو رکھتا ہے تمنا رکھتا ہے کہ وہ چیز اسے حاصل ہو جائے یہ تمناؤں میں جینا یہ بات یاد رکھیں کہ تمنائیں جو ہوتی ہیں یہ اچھی بھی ہو سکتی ہیں بری بھی ہو سکتی ہیں آرزوئیں جو ہوتی ہیں یہ اچھی چیزوں سے متعلق بھی ہو سکتی ہیں بری چیزوں سے متعلق بھی ہو سکتی ہیں یہ جو تمنائیں ہیں تمنائیں مستقبل سے متعلق ایسی خواہشات ہیں کہ جن کے حصول کی ایک آرزو یہ خواہش انسان کے دل میں ہوتی ہے کہ مجھے فلاں چیز حاصل ہو جائے میں ایسا بن جاؤں مجھے فلاں چیز حاصل ہو جائے میں دنیا کے اندر فلاں مقام پر پہنچ جاؤں طرح طرح کی خواہشیں اور انسانی خواہشات انسانوں کی طرح الگ الگ قسم کی ہیں انسانوں کی طرح الگ الگ انداز کی ہیں انہیں اس کسی محدود مثال میں مقید کرنا مناسب نہیں آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ ایک انسان کی خواہشیں کیا کیا ہوتی ہیں تو وہ خواہشیں جن سے متعلق انسان یہ خیال رکھتا ہے آرزو رکھتا ہے تمنا رکھتا ہے کہ یہ میری مستقبل میں پوری ہو جائے اسے ہم اور آپ تمنا اور آرزو کہتے ہیں ہم نے جیسے کہا کہ یہ تمنائیں اچھی بھی ہو سکتی ہیں یہ بری بھی ہو سکتی ہیں آرزوئیں صحیح چیزوں کی بھی ہو سکتی ہیں شریعت اسلامیہ کی نظر میں غلط چیزوں کی بھی آرزوئیں ہو سکتی ہیں جو نیک چیزوں کی تمنائیں اور آرزوئیں ہوتی ہیں ان سے متعلق گفتگو ہم آگے کریں گے ہم ابتدا کرتے ہیں ان تمناؤں اور آرزوؤں سے جو انسان کے حق میں درست نہیں ہیں نقصان دہ ہیں یا شریعت اسلامیہ کی نظر میں ناجائز ہیں ان خواہشات کی حقیقت کیا ہے یہ دل کا ایک مرض ہے اور اگر اس کی بھی حقیقت آپ جاننا چاہیں تو آپ یوں سمجھ سکتے ہیں کہ دنیا کی جو بے جا محبت ہوتی ہے دنیا کی حد سے بڑی ہوئی جو محبت ہوتی ہے اس محبت کے نتیجے میں دنیا کی مختلف ایسی چیزوں کے حصول کی آرزو اور تمنا انسان اپنے دل میں پالتا ہے کہ جن چیزوں کے حصول سے اس کی آخرت کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں یا اگر دنیا میں فائدہ بھی ہو تو دنیا میں بھی اسے نقصان پہنچانے والی چیزیں کتنی مرتبہ ایسا ہوتا ہے
کہ ایک انسان عہدے اور منصب کی چاہ اور خواہش آرزو رکھتا ہے حالانکہ اس انسان کے دل میں وہ پنپنے والی آرزو رہ جاتی ہے اور کبھی مل بھی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ اگر وہ اس مقام پہ لا کے آزمایا نہ گیا ہوتا تو اس کے حق بھی یہ زیادہ بہتر ہوتا عہدے اور منصب کا لالچ ہی نہیں ہے انسان کی خواہشات طرح طرح کی ہوتی کسی کو دولت کی خواہش کسی کو شہرت کی خواہش ہے کسی کو اولاد کی خواہش ہے یہ جائز ہے لیکن اولاد کی خواہش کے بعد اولاد کو اگر آدمی سنبھال نہ پائے تو یہ تمنا آدمی کی جو ہے غلط ثابت ہو جاتی ہے نقصان دہ ثابت ہوتی ہے اولاد کی صحیح تربیت نہ کر پائے تو پھر یہ اولاد انسان کے حق میں نقصان دہ بن جاتی ہے تو ایسی آرزوئیں کرنا ایسی تمنائیں کرنا جن کو آدمی سنبھال نہ سکے یا پھر یوں کہیے کہ وہ سرے سے انسان کے حق میں نقصان دہ ہو یہ ہیں دل کی بیماری میں پہلے تو یہ بات آپ کے سامنے بتا دوں اس حقیقت کو آپ یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت ہم کو اور آپ کو تمناؤں اور آرزوؤں میں جینے سے زیادہ تمناؤں آرزوؤں کے ساتھ پریکٹیکل آدمی بننے کی تعلیم دیتی ہے آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے محنت کیجیے اس کے لیے کوشش کیجیے اس کے لیے جو راستے طے ہیں اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کسی بھی چیز کو اس کے اسباب سے جوڑ کر رکھا ہے اسباب کو اختیار کیجیے صرف تمناؤں میں جینا چاہے وہ اچھی چیز کی تمنا ہو یا بری چیز کی تمنا ہو صرف تمنائیں کسی کام کی نہیں ہوا کرتی تمناؤں اور آرزوؤں کے ساتھ جو چیز آپ اپنانا چاہ رہے ہیں جس کی تمنا آپ کے دل میں اس چیز کے حصول کا جو راستہ ہے اس راستے کو آپ اپنانے کی کوشش کیجیے اب اگر ایک آدمی تمنا کر رہا ہے ایک ایسی چیز کی جو انسان کے حق میں نقصان دہ ہے تو آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ انسان کی دنیا سے بیجا محبت کا اثر ہے دنیا کی حد سے بڑی ہوئی محبت کا نتیجہ ہے دنیا سے حد سے بڑے ہوئے تعلق کا اثر ہے دنیا سے لو لگا لینے کا نتیجہ ہے آخرت سے زیادہ دنیا کا بندہ بن جانے کا نتیجہ ہے کہ انسان دنیا کے اندر آرزو ہی میں جیتا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی طبیعت کی اس کمزوری کو انسان کے دل کے اس مرض کو کہ تمناؤں میں انسان جیا کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مناسبتوں سے مختلف مثالوں کے ذریعے واضح فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت سے پردہ اٹھایا ہے کہ یہ تمنائیں انسان کو اکثر خوابوں کی دنیا میں جلائے رکھتی ہیں اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اس کی آرزوئیں اور تمنائیں پوری نہیں ہوتی اس کی تمناؤں کے پورا ہونے سے پہلے اسے موت آ جاتی ہے اس کی آرزوؤں کی تکمیل نہیں ہو پاتی اس سے پہلے اس کی اپنی زندگی کا دیا ہوا وقت مکمل ہو جاتا ہے وہ آرزوئیں اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے وہ اپنی آرزوؤں کو پورا کر نہیں پاتا یہ ان آرزوؤں کا ایک بڑا ہی خطرناک پہلو ہے کہ مرتے دم تک انسان کا پیچھا نہیں چھوڑتی بلکہ اکثر و بیشتر انسان کی آرزوئیں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ ان کی تکمیل کے لیے خود اس کی اپنی زندگی ناکافی ہو جاتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف مناسبتوں سے اس حقیقت کو الگ الگ مثالوں کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرمایا آج میں آپ کے سامنے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دی گئی مثالوں میں سے تین مثالیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں جو اس حقیقت سے پردہ اٹھائیں گی کہ اکثر تمنائیں انسان کی اپنی زندگی کا جو وقت ہے جو گنجائش ہے اسے کہیں زیادہ ہی انسان پالتا ہے سب سے پہلی روایت مسند احمد کی روایت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکڑی کو گاڑا زمین کے اندر پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری طرف دوسری لکڑی گاڑی اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دوسری لکڑی سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور لکڑی گاڑ دی اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ جو پہلی لکڑی ہے یہ انسان ہے اور وہ جو دوسری لکڑی ہے جو دور ہے وہ انسان کے اپنی تمنائیں آرزوئیں اور پھر تیسری لکڑی کے بارے میں کہا کہ یہ انسان کی اپنی موت ہے انسان اپنی آرزوؤں کی تکمیل میں لگا رہتا ہے انسان اپنی آرزوؤں کے پیچھے دوڑتا رہتا ہے انسان اپنی آرزوؤں کے پیچھے چلا چلتا رہتا ہے ابھی وہ اپنی آرزوؤں کو اپنی منزل تک پہنچایا بھی نہیں ہوتا کہ یختلی جہل موت کہ موت اس سے پہلے ہی اسے اچک لیتی ہے
وہ اپنی مرادوں کو پورا کرے، اپنی تمناؤں کو پورا کرے، اپنی آرزوؤں کی تکمیل کرے، اس سے پہلے ہی موت اسے اچک لیتی ہے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر بات بیان فرمائی۔ تین لکڑیاں زمین میں گاڑ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مثال دے کر بیان فرمایا تاکہ صحابہ اچھی طریقے سے سمجھ لیں کہ انسان کی موت اکثر و بیشتر انسان کی طرف اس کی آرزوؤں کی تکمیل سے پہلے آتی ہے، آرزوؤں کی تکمیل سے پہلے اس تک پہنچتی ہے اور اسے اپنا شکار بنا لیتی۔ اس حقیقت کو انسان آسانی کے ساتھ سمجھ سکے۔ مسند احمد ہی کی ایک اور روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور مثال دی۔ اس مثال کے راوی، اس حدیث کے راوی حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ وہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ رکھا اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا ہٹا کر ایک اور جگہ پہ ہاتھ رکھا۔ اللہ کے نبی نے ایک جگہ ہاتھ رکھا اور کہا یہ انسان ہے، یہ آدم کا بیٹا، ابن آدم ہے، اور دوسری جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ رکھا، کہا کہ یہ آدم کی موت ہے، ھذا اجلہ، یہ اس کی موت ہے۔ اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمى بيده امامه، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذرا دور ان سے ہاتھ رکھا، اللہ کے نبی نے اپنا ہاتھ ذرا دور رکھا یا دور کی طرف اپنے ہاتھ کا اشارہ کیا اور اللہ کے نبی نے کہا وہاں انسان کی امیدیں ہیں۔ یعنی مطلب یہ ہے کہ انسان یہاں ہے، اس کی اپنی زندگی اتنی محدود ہے، قریب ہے، لیکن اس کی آرزوؤں کے حساب کرو جتنی زندگی ہے اتنی نہیں، اس کے مقابلے میں کئی گنا زیادہ آرزوؤں کو انسان نے اپنے اندر پال کے رکھا ہوا ہے، کئی گنا زیادہ آرزوؤں کو، تمناؤں کو اپنے دل میں جگہ دے رکھی ہے۔ یہ تمناؤں میں جینے والا انسان اکثر و بیشتر اپنی آرزوؤں اور تمناؤں کی تکمیل میں لگا رہتا ہے، اسے اس کا احساس نہیں رہتا کہ میں جس زندگی میں آیا ہوں یہ زندگی مجھے اتنا موقع نہیں دے گی، اتنی فرصت نہیں دے گی کہ میں اپنی یہ سارے منصوبوں کو پائے تکمیل تک پہنچاؤں، میں ان آرزوؤں کی تکمیل کر لے جاؤں، ان تمناؤں کو پورا کر لے جاؤں۔ یہ تیسری مثال بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے، اور یہ مثال صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی ہے۔ یہ زیادہ مشہور ہے لوگوں کے اندر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مربع بنایا، مربع بنانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس مربع کے درمیان سے ایک لکیر کھینچی، اور جو لکیر تھی اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مربع کی جو حد ہے اس لائن سے باہر لے گئے، اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سمجھایا، کہا کہ یہ جو ابتدا ہے یہاں انسان کھڑا ہے، اور یہ جو سیدھی لائن گئی ہے جو باہر تک نکلتی نظر آئی ہے انسان کی آرزوئیں ہیں، اور اس کے بعد یہ جو اللہ کے نبی نے باکس کی طرح مربع کی شکل اللہ کے نبی نے جو درمیان سے کاٹتی ہے، آرزوؤں والی لکیر کو درمیان سے کاٹتی ہے، اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ انسان کی موت ہے۔ گویا انسان یہاں سے اپنی آرزوؤں کا سفر شروع کر رہا ہے، وہ اپنی آرزوؤں تک پہنچے اس سے پہلے پہلے موت اس کا راستہ کاٹ دیتی ہے، موت اس کے سفر کو ختم کر دیتی ہے، موت اس کو روک لیتی ہے، موت اسے اس کی آرزوؤں کی تکمیل کرنے نہیں دیتی ہے۔ ناظرین کرام اور خواتین اسلام، انسان کی آرزوؤں اور تمناؤں کی یہ جو عادت ہے، اس عادت سے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ تین روایتیں میں نے آپ کے سامنے نقل کی۔ تینوں کے راوی الگ ہیں اور تینوں مثالیں الگ ہیں، یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا پیغام رکھتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں تمناؤں میں جینا کتنا بڑا مرض تھا کہ اللہ کے نبی نے بار بار صحابہ کو تنبیہ فرمائی، الگ الگ مثالوں کے ذریعے تنبیہ فرمائی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ آپ کے امتی حقیقت پسند بن کر جئیں، جو زندگی ملی ہے اسے بندگی میں گزارے، تمناؤں میں جینے والے نہ بنیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سکھائی اور سمجھائی۔ اور اگر ہم اور آپ دیکھنا چاہیں اس موضوع کے دوسرے حصے کو کہ تمنائیں کبھی اچھی ہو بھی ہوتی ہیں، تو یہاں سے بھی ہم اور آپ کو ایک اور پیغام ملتا ہے۔ وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ ہم نے جیسے پہلے ہی کہا کہ انسان کو پریکٹیکل ہونا چاہیے، انسان کو عملی انسان ہونا چاہیے، انسان کو تمناؤں میں جینے والا، آرزوؤں میں جینے والا نہیں ہونا چاہیے۔ انسان بالکل اسباب کو اختیار کر کے جو چیز حاصل کرنا چاہتا ہے اگر وہ جائز ہے تو ان کے اسباب کو آدمی اختیار کرنے والا بنے، چاہے اچھی چیز ہی کیوں نہ ہو۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم اور آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ اگر آدمی تمنا کرنا ہی چاہتا ہے، تمنا کرنا ہی چاہتا ہے، محدود تمنائیں کرنا چاہتا ہے، لمبی لمبی آرزوئیں نہیں، جیسے اب تک ہم نے مثالیں دی، وہ تمنائیں وہ آرزوئیں نہیں، لیکن جائز آرزو جائز تمنا کو اپنے دل میں پالنا چاہتا ہے، جیسے بہت سارے لوگ ہیں،
ابتداء میں خواہش رکھتے ہیں کہ میں میرا بچہ عالم بن جائے, میرا بچہ حافظ قرآن بن جائے, یا طالب علم خواہش رکھتا ہے کہ میں ایک اچھا داعی بن جاؤں, ایک اچھا مبلغ بن جاؤں, میں دین کا خادم بن جاؤں, یا پھر کوئی آدمی یہ سوچتا ہے اللہ تعالیٰ مجھے دولت دے تاکہ میں خوب اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کروں. یہ آرزوئیں تمنائیں بھی آپ کرتے ہیں تو تمنائیں جو ہے محدود اگر آپ کر رہے ہیں جن کو پورا ہونا ممکن ہے آپ کی محدود دنیا کے اندر, تب پھر اسلامی شریعت آپ کو یہ بھی بتاتی ہے کہ تمنائیں کیسی چیزوں کی آپ کو کرنا چاہیے, کس چیز کی تمنا آپ کو کرنی چاہیے, کیسی تمنا اور آرزو آپ کو اپنے دل میں پالنی چاہیے. سبحان اللہ, اگر آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے روایت کی گئی تمناؤں کا شمار کریں گے, حدیث کی کتابوں میں, کتب حدیث کے ذخیرے میں آپ تلاش کریں گے ایسی مثالوں کی کہ جو مثالیں مجھ کو اور آپ کو ملتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کی تمنا کرتے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس بات کی تمنا کرتے تھے, یا صحابہ کس بات کی تمنا کرتے تھے, تو آپ کو یہ مثالیں ملے گی کہ وہ ہمیشہ جو دین کا کمال ہوتا تھا, دین کے حق میں جو چیز کمال تک پہنچانے والی ہوتی, ایسی تمنائیں کرتے. اسے سادہ الفاظ میں کہوں تو یوں کہہ سکتا ہوں کہ ان کی تمنائیں دنیائی نہیں ہوا کرتی تھی, دینی تمنائیں ہوا کرتی تھیں. ان کی تمنائیں ان کی اپنی دنیا کے لیے نہیں, ان کی اپنی آخرت کے لیے تمنائیں ہوا کرتی تھی. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ یہ بات بیان فرمائی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ میری تو یہ تمنا ہوتی, یہ خواہش ہوتی ہے کہ چھوٹا سا چھوٹا سریہ بھی بھیجو, بڑے بڑے لشکر نہیں جس میں بڑی بڑی فوجیں جا کر بڑی جنگ لڑتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرایا بھیجا کرتے, چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں بھیجا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تمنا کی, یہ خواہش ظاہر کی کہ اگر مجھے اس بات کا ڈر نہ ہوتا کہ مجھے دیکھ کر وہ لوگ بھی جن کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں, سواری نہیں, وہ لوگ میری طرح شوق میں میرے پیچھے چلنا چاہیں گے اور میں ان کو اسباب فراہم نہیں کر پاؤں گا, اگر اس بات کا ڈر نہ ہوتا تو میری یہ تمنا ہے, میری یہ آرزو ہے, میری یہ خواہش ہے کہ بڑے بڑے لشکر تو دور کی بات ہے, اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت کی خاطر جو چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں چھوٹے چھوٹے لشکر میں بھیجتا ہوں, فوج کشی کی جو چھوٹی چھوٹی ٹکڑیاں بھیجتا ہوں, اس میں بھی میں خود بنفس نفیس شریک ہونا پسند کرتا. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نکلنے, چاہے وہ چھوٹی چھوٹی ٹکڑی کیوں نہ ہو لیکن اس میں نکلنے کی تمنا ہے. پتہ کیا چلا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آرزو کس بات کی تھی؟ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد, اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتال, یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں چھوٹی سی چھوٹی جو ٹکڑی نکلتی ہے اس میں شریک ہونے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا تھی. ایسی جائز تمنائیں اللہ کے نبی کیا کرتے تھے, یا ایسے پسندیدہ ترین اعمال کی تمنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمناؤں کے باب میں, جائز تمناؤں کے باب میں جو مثالیں نقل کی ہیں ان میں سے دوسری مثال وہ ہے جسے ہم اور آپ شہید کی تمنا کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ شہید کو جو انعام و اکرام دیا جائے گا, شہید کو جس قسم کے اعزاز سے نوازا جائے گا, شہید کی جیسی تکریم ہوگی تو وہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے انعامات ملنے کی جو بشارت ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو انعامات ملنے ہیں ان کی ابتدا جیسے ہی ہوگی, جیسے ہی اپنی شہادت کے بعد جیسے ہی ان نعمتوں کا احساس کرنا شروع کرے گا وہ تمنا کرے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے باہر دوبارہ بھیج, میں پھر سے جاؤں, پھر سے شہید ہو جاؤں, پھر سے واپس آؤ, پھر سے جاؤں, پھر تیری راہ میں لڑوں, پھر شہید ہو کر تیرے پاس آؤ. بار بار اللہ کی راہ میں شہید ہونے کی وہ تمنا کرے گا. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے کہ تمنائیں جو ہوتی ہیں جائز تمنائیں وہ دنیا کی نہیں وہ آخرت کی ہوا کرتی ہیں. اور کیسی تمنائیں ہوتی ہیں دیکھیں, حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ آپ کے سامنے نقل کرتا ہوں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بات مروی ہے. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو اپنی کتاب فضائل صحابہ میں نقل کیا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور یہ ان کی اپنی خلافت کا دور تھا. خلافت کے دور میں حضرت عمر نے کہا کہ لوگوں اپنی اپنی تمناؤں کا اظہار کرو, تمہاری کیا تمنائیں, کیا آرزوئیں ہیں تمہاری, تمہاری خواہشیں کیا ہیں, ان کا تذکرہ کرو. تو کچھ لوگوں نے کہا کہ اے عمر,
ہماری خواہش ہے کہ جس گھر میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ گھر پورا کا پورا سونے سے بھرا ہوا مجھے مل جائے تاکہ میں پورا کا پورا مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دوں۔ سبحان اللہ، ہم بھی تمنا کرتے ہیں سونے چاندی کی، لیکن خرچ کرنے کے لیے نہیں، اپنے آپ کے پاس ذخیرہ کر کے رکھیں، اور خرچ کرنے کے لیے بھی ہو تو اپنے نفس پر خرچ کرنے کے لیے دنیا داری کے معاملات میں، اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی بات نہیں۔ کیا خواہش ہے ہماری، تمنا یہ ہے کہ یہ گھر بھر سونا مل جائے تاکہ ہم اللہ کی راہ میں خرچ کریں۔ کچھ دوسرے لوگوں نے کہا کہ عمر، ہماری خواہش یہ ہے کہ سونے کے بجائے ہیرے جواہرات سے یہ گھر بھرا بھرا ہمیں مل جائے تاکہ سارے ہیرے جواہرات اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دیں، صدقہ کر دیں۔ لوگ اپنی اپنی تمناؤں کا اظہار کرتے رہے، پھر لوگوں نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اے امیر المؤمنین، آپ کی تمنا بتائیے، آپ کی کیا خواہش ہے، کیا آرزو ہے؟ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میری تمنا یہ ہے کہ مجھے گھر بھر ایسے لوگ مل جائیں جو ابو عبیدہ بن جراح جیسے ہوں، سالم مولا ابی حذیفہ جیسے ہوں، حذیفہ بن یمان جیسے ہوں، اور معاذ ابن جبل جیسے ہوں۔ یہ چاروں کے چاروں جلیل القدر صحابہ ہیں، ان میں سے ہر ایک صحابی کی فضیلتیں آپ تلاش کر لیں، آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیوں اس کی تمنا کی۔ اسے سادہ الفاظ میں یوں کہیے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا کہ مجھے اسباب دنیا سے زیادہ رجال کار کی تمنا ہے، مجھے ایسے لوگوں کی تمنا ہے جو لوگ واقعی معنوں میں میرے دست و بازو بن کر واقعی معنوں میں خدمت انجام دے سکیں۔ یہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمنا اور آرزو تھی۔ ناظرین کرام، معلوم یہ ہوا کہ جائز تمنائیں کرنا اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بیماری نہیں، لیکن ناجائز تمناؤں میں جینا یا حد سے بڑی ہوئی آرزوؤں میں جینا یہ دل کو لگنے والی ایک بیماری ہے، یہ دل کی ایک بیماری ہے۔ تمناؤں اور آرزوؤں میں جینا، خود کو پریکٹیکل نہ بنانا، اسباب کی دنیا میں اسباب نہ اختیار کر کے بڑی بڑی امیدیں وابستہ رکھنا، یہ ایک بیماری ہے جو انسان کو اندر سے کھوکھلا کرتی ہے، کمزور کر دیتی ہے۔ ناظرین کرام، گفتگو کو سمیٹنے سے پہلے ایک اور مسئلے کی طرف بھی اشارہ کرنا چاہوں گا۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے مجلس کی ابتدا میں آپ کے سامنے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمناؤں اور آرزوؤں کے سلسلے میں ہونے والی ایک غلطی پر اللہ تعالیٰ نے تنبیہ بیان کی۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اللہ تعالیٰ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی، اب جو فضیلت ان کو حاصل ہو گئی تمہیں نہیں حاصل ہوئی، اس کی تمنا نہ کرو۔ اہل علم نے لکھا ہے، خاص طور پر یہاں مرد اور عورت کے معاملے میں اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ کچھ چیزوں میں مرد کو اللہ تعالیٰ نے فضیلت عطا کی ہے، اور کچھ باتوں میں اللہ تعالیٰ نے عورت کو فضیلت عطا کی ہے۔ عورت کو اگر فضیلت عطا کی ہے، چھوٹ دی ہے، تو اس کے اپنے حالات کے مطابق اس کا معاملہ ہے، مرد کو اگر فضیلت عطا کی ہے تو اس کے اپنے حالات کے مطابق اس کو فضیلت عطا ہوئی ہے۔ لہٰذا تم اپنے مسائل پہ غور کر کے اپنی ذمہ داری نبھانے کی فکر کرو، نئے کے سامنے والے کو حاصل ایسی چیزوں کی تمنا کرو جو تمہیں حاصل نہیں ہے۔ یہ ایک بڑا نفسیاتی مرض ہے کہ انسان اپنی نعمتوں پہ نظر کم رکھتا ہے، سامنے والے کی نعمتوں پہ زیادہ رکھتا ہے۔ انسان کو اپنی مصیبتوں کا اور سامنے والے کی نعمتوں کا زیادہ احساس ہوتا ہے۔ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو خود کی نعمتوں پر اور سامنے والے کی مصیبتوں پہ نظر رکھتے ہیں، خود کے معاملے میں شکر گزار ہوتے ہیں کہ اللہ نے نعمت عطا کی ہے، اور سامنے والے کو مصیبتوں میں مبتلا رکھا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے مقابلے میں مجھے بہت اچھا رکھا ہے۔ ایسے شکر کے جذبے میں جینے والے کم ہیں یا نہ ہونے کے برابر، ان کے مقابلے میں ایسے لوگ بہت ملیں گے جو اپنی محرومیوں پہ نظر رکھتے ہیں، شکایت کرتے ہیں، سامنے والے کی نعمتوں پہ نظر رکھتے ہیں، شکایت کرتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، اس مزاج کے ساتھ تمناؤں کو نہ پالا کرو۔ وہ تمنائیں جو تمہیں ناشکری کی طرف لے جائیں، وہ تمنائیں جو تمہیں اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ بنائیں، وہ تمنائیں جو تمہیں تمہاری مصیبتوں کا احساس دلائے، نعمتوں سے غافل کریں، وہ تمنائیں وہ آرزوئیں جو خود کے محروم ہونے کے احساس میں مبتلا کریں، حالانکہ تم بڑی نعمتوں میں جیتے ہو، ایسی تمناؤں کو اپنے دل کے اندر جگہ نہ دو۔ ناظرین کرام، دل کی بیماریوں کا جو تذکرہ ہم لوگ کرتے چلے آئے ہیں، ان بیماریوں میں سے ایک اہم بیماری کا آج ہم نے ذکر کیا، وہ ہے تمناؤں اور آرزوؤں میں جینا۔ تمناؤں اور آرزوؤں میں جینا ایک ایسی بیماری ہے جس کو ہم اور آپ، جیسے ہم نے ابتدا ہی میں کہا، کہیں نہ کہیں چھوٹی موٹی آرزو سے ہی لوگوں کے دل میں بسی رہتی ہے،
اور اگر آدمی کنٹرول نہیں کرتا تو یہی آرزویں بڑھتی بڑھتی اتنی زیادہ بڑھ جاتی ہیں کہ انسان کی پوری زندگی ان کو پورا کرنے کے لیے ناکام ہوتی ہے۔ جو باتیں آج ہم نے آپ کے سامنے اس سلسلے میں رکھی ہیں ان باتوں کو ذہن میں رکھ کر اس مرض سے اپنے دلوں کو محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی اس مرض سے حفاظت فرمائے اور قلب سلیم کی دولت ہم سب کو نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔